سامن مدرم زین ممبرن سید زالدین جناب سید اقرار حسن شاہ صاحب اختتاب کر سن بعد ذاکر آل محمد جناب رمیز عباس شاہانی بر محمد وال محمد بلندر صلوات نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالات یا رسول اللہ نعرہ حیدری علی علی مشکل کشا علی حسینیت سب الحسینیت زندہ باد یزیدیت مرد آباد اہل بیت دشمن تلانات پاک سید آد دشمن تلانات بکھر والے سلواتی کا پڑھو با جماعت پڑھو میں سیاں دی ڈپٹی شروع کراں اللہم صلی اللہ بھائی فیصل دا لنگر نیاز مالک تمام صاحبان دا پڑھیا قبول و مقبول فرماوے مالک انہاں ورشاں دے رنگ لاوے انہاں دے بھائی قید مالک صدوی امام موسیٰ کاظم علیہ السلام دی بے گناہ قید صدقہ انہاں کو جلد قید رہائی عطا فرماوے ایک امام زمانہ دی دعا ہے وہ میں منگن لگا اس دعا دی ضرورت ہی ہے ہر عبادت وچ کثرت نال بارہویں آقا واسطے دعا منگی کرو دعا منگو کہ ہن بارہواں آقا تشریف لے آوے تاکہ ظلم ختم تھی ون وت ویڑے وسن مدینے والے سیداں دے سلوات جتنی اونچی پڑھ سو اتنا اونچا قصیدہ میں پڑھنا ہے اللہم صلی اللہ او لے جو توحید کا دنیا کو سنا لے آجا کعبے پہ لگانے آ جا کیا بات ہے ہاتھ بلند کر کے بولو حیدری تھوڑے زندگی میں بابا پوری تو جو کڑے میں پیادہ لے جو توحید کا دنیا کو سنانے آ جا لے جو توحید کا دنیا کو سنانے آ جا میاں باس کا کعبے پہ لگانے آ جا میاں باس کا کعبے پہ لگانے آ جا تو کب آئے گا یہی ہم کو بتانے آ جا یہی ہم کو بتانے چہرہ دکھانے آ کیا بات ہے مالک نے دراز فرماوے تو دی تشریح نہیں کرنے ٹریک شیر سونا چاہنا جدا بارواں کا دنیا تے تشریف گھنونیے وت ملک را نل کیا بننیے پوری توجہ کڑے میں پیادا جو منافق ہے تجھے دیکھ کے ڈر جائیں گے بلائے بلائے جنہیں بلا زمان دیتے یار مجلے سے حسینی بلا بلے نہ سونا لگتا ہے ہاتھ بلند کر کے بولو حیدری تھوالیا دے دینا من بابا پوری توجہ کڑے میں پھر چانا جو منافق ہے تجھے دیکھ کے ڈر جائیں گے جو منافق ہے تجھے دیکھ کے ڈر جائیں گے چہرہ ہے تر کا جو دیکھیں گے تو مر جائیں گے چہرہ ہے تر کا جو دیکھیں گے تو مر جائیں گے بول دادا کو قرآن نظر آئے گا قرآن نظر آئے گا تیرے چہرے میں عمران نظر آئے گا تو علی مولا کی تلوار چلانے آ جا تو علی مولا کی تلوار چلانے آ جا دشمن زارا کو سولی پہ چڑھا
چلو ایک طرح مصرع بزرگ ہوں تو مناسب کے ٹائم ذکر مسائل سلوات تھی کا پڑھو تو قصیدے علی پڑھو ہو وچ مشکل دے پیرے علی بنا کوئی سہارا نہیں ہوندا وچ مشکل دے نہیں ہوندا وچ مشکل دے پیرے چیلم کرا سارے چیلم نہیں بیٹھے بنا کربلا دی سرد بنا جا بے رون دیاں دے دوڑ دیاں دے حکلا مرے نا دے راگیر مسافر پردیسی جنگل جنگل نہیں رہ گیا کربلا مولا بڑھ گئے ججا کس کربلا مولا بڑھ گئے گھر تیرے پردہ دار ٹرن دیا دین پیدل گزر ونین اگر پیدل ٹرن دیا دین نہیں کربلا تو بیر نو میل دولا مار کے گزر ون سجا دیوام دی رات بد گئی حکل مار کے پھر میں دے جابر جڑی بی بی پہلے ممل تے سوارے بہو وڈے بادشاہ دی دیے جابر آدے بہو وڈے بادشاہ دی دیو سی لیکن آڈر علما والے دے کلاؤ نہیں پوسی گٹر نہیں پوسی سجا دی مام پھوپھی دے کول آئے حکل مار کے پھر میں دے پھوپھی اماں میرے چاچے عباس دا حکم ہے تے کلاو نہیں پوسی تے گٹر نہیں پوسی بی بی آدھے میرے بھرا دا حکم ہے میں لاندی ضرورا میں ٹردی ضرورا سجا دی مام ٹرد علی اکبر دی قبر تے آ کے وین کیڑا کی تیس آدھا پیا اکبر دی او جا گر دے وچ تھی گئے سجا دریا اے او اٹھی دیکھ میں جی دی گنایا تلے پالن والے سجاد ماں گل کیڑی کیتے جو روڑا میں سچ وے سیادہ دے میں ماتمی عزاداروں میری سین دیا لت گیڑی عباس مولا دی قبر دے پاسے دے کے اونچا رونی ہے تیرو کیا دیا ہی آچھا مدی قید نبھا بسم اللہ جرنیل پھرائی آچھا مدی قید نبھا بسم اللہ جرنیل پھرائی
ਦੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀ ਵਜੇ ਮਾਦਮੀ ਵਾ ਕੜੀ ਫਿਰਾ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਫਿਰਾ ਦੀ ਕਬਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਉਚਰੁਣੀਏ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆ ਦੇ ਗਾਜ਼ੀ ਹੁਕਮ ਕਸਣ ਕਿਹੜੇ ਬਹੁ ਖੁਸ਼ ਥਈ ਦੇਖ ਮੈਂ ਉੱਠ ਤੋ ਲਹਾ ਦੇ ਪਈਆ ਹੁਕਮ ਮਾਤਮ ਕਰ ਯਾਰ ਬਹੁ ਖੁਸ਼ ਥਈ ਦੇਖ ਮੈਂ ਉੱਠ ਤੋ ਲਹਾ ਦੇ ਪਈਆ ਮਾਤਮ ਹੁਸੈਨ।